سبحان اللہ
بلارو کندو رہو نازارا جو کہتے سیدے سرور نتی سجو آبوریا نشیر شہنشاہ تو جہاں دنیا میں ہی پورا دنیا میں کوئی دیل بر نتی سجو مصری ماں کی چھا لگے رپدے لوا بسا تانی پگھر جو اتر میں عبر نتی سجو آن اللہ آن اللہ ٹھیک ہے سلامت یہ جی اچھی عمر تھی تمام بادل کا پورا شان میں دفتر نہ تھی سجو جکر جتی سنا پنج محب مجی بجے سپیرن میں کریا جے پی روز کونا وکر کتے واہ جا تنو قدم جمع سانی کی تھیا سالم مولا تن سونا مالک کوتھ کریما سج مالک کوتھ کریما سج مالک کوتھ کریما عالم میں نالو عظیما لقب سب تو ہنئی تھا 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 تالا تو تیرا پتالا پتالا تو تیرا پتالا تو دے نوا نوے نادا لقب سب تو ہنئی تھا لقب سب تو ہنئی تھا لقب سب تو ہنئی تھا محمد مصطفیٰ جدو جتھو پیدے حسارے میں نہ عربی جلبا جہرو حبیب آہے نہ کہجو وہ حبیب کبریا جہرو پیو کو انبیاء آدمی نہ چوکو انبیاء آدمی نہ فکر نسا جہرو نہ والد آہے کہجو والد خیر نسا جہرو نہ محبوب آئے دنیا میں کو محبوب خدا جرو نہ تو آئے تو سنو سہنے مصطفیٰ جرو تک مندے جا کے دو کرو آ روشن مایا کا جرو شرید و پین کی امت پیغمبر بے جوا پڑی قیامت میں کدو آسی آسن صفا پہلی گناہ کا ونجو پونے خیر کا خیر ملتا جرو بہا چارو نے جوا سے آہنے یا دبا سواری خالی ریدہ کی نتی دادن بدا جرا کرے ادنا کے آلہ یا ایرو بل سکا جہونا حکمت میں مجرم ہاں میں بیاد ہے اپنا مادی جد حشر جلیم جی عدل دی دی بل باتی کا بلکالی ایسے حکم خدا ہے مجرم لی اور دول پھنو تارا دی رکی بردہ میرن دے ایسے دیل تھی نشان محمد را دی آتا ہاں مجاہدر مجاہدر توتا مجاہدر مجاہدر توتا مجمل مجاہدر نبیل بچائے تو کسر لکب سب تو ہنئی تھا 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 بچالا تو کیا Bye-bye.
Let the birds of the two hundred years die.